صورت نہ کم ہو. دعوت اسلامی کے ماحول میں تبدیلی آتی ہے, اور اس وقت جو سینیریو ہے دنیا کا, تو وی نیڈ چینج, ہمیں چینج چاہیے. ہم کہتے ہیں دنیا تبدیل ہو جائے, میں کہتا ہوں آپ تبدیل ہو جاؤ. بھائی دنیا کیا ہے یار, کہتے ماحول خراب ہے. ماحول کسی کا نام ہے؟ ہم خراب ہیں تو ماحول خراب ہے. خراب اصل ہمیں, ماحول کیا ہے؟ ماحول کسی جسم کا نام ہے, ماحول کسی مطلب کہ ناک کان منہ کا نام ہے. ماحول کس کو بولتے ہیں؟ ہم ہی تو ماحول ہیں. ہم خراب ہیں, ہم کہتے ہیں ماحول خراب ہے. ہم صحیح ہو جائیں گے, ماحول اچھا ہو جائے گا, ہم نمازی بن جائیں, ہم سچے بن جائیں, سنتوں کے پیکر بن جائیں. لوگ داڑیاں نہیں رکھتے جناب کاروبار کے لیے. ارے بھائی داڑھی کا کاروبار سے کیا تعلق؟ داڑھی رکھنی رکھنی ہے, واجب ہے. ایک مشت کم کرو گے تو ناجائز ہے, منڈا ہو گئے تو ناجائز ہے. داڑھی کا آپ کے رزق ہونے نہ ہونے سے کیا تعلق ہے؟ بلکہ اللہ تعالیٰ کو راضی کرو گے, اللہ رزق میں برکت دے گا. برکت کا تعلق یہ کثرت سے نہیں ہے کہ بڑھ جائے گا, برکت کا تعلق پورا ہونے سے ہوتا ہے. یاد رکھیے گا, برکت یہ ہے کہ اللہ تھوڑے میں پورا کر دیتا ہے, ورنہ کثرت ہوتی ہے پورا نہیں ہوتا. ہمارے سامنے کی بات ہے, برکت نہیں ہے. تو سچ بولیں گے اللہ برکت دے گا, کہ زمین و آسمان کے تمام غیب اس کے دستے قدرت میں, وہ ہم پر غیب کے دروازے کھول دے گا. ہم رجوع لائیں, میں سب کو دعوت دیتا ہوں اللہ کی طرف جھک جاؤ, معافی مانگ لو, سب دعوت اسلامی کے ماحول میں آ جاؤ, اور محبت سے انفرادی کوشش کر کے ایک ایک کو سمجھائیں گے. لڑنا جھگڑنا جھاڑنا نہیں, سمجھائیں گے یار یہ نہیں کرنا چاہیے, نہیں کرنا چاہیے, اور خود اپنے اندر تبدیلی لائیں. آپ کی تبدیلی, آپ کا رجوع کرنا, آپ کا خود بیک فٹ پر آ کر حرام روزی بند کر کے رزق حلال کما لینا, اصل ہے چینج. میں تبدیلی لے رہا ہوں اپنے اندر, اپنے مزاج کے اندر, اپنے کردار کے اندر, زبان کی, آنکھ کی, ہر اور اس کی کفل مدینہ لگانے کی کوشش کروں کہ دوزخ کی کہاں تاب ہے کمزور بدن میں, دوزخ کی کہاں تاب ہے کمزور بدن میں, ہر عضو کا عطار لگا کفل مدینہ. صورت نہ کم ہو.